لائی رکھی سونے چنگے کے مندے نبھائی رکھی سونے لگیاں موجا لائی رکھی سونے لگیاں موجا ایک سب آپ کو سارے بابا بسم اللہ کرا لگیاں موجا لائی رکھی سونے میرے جسم اتنا خون ہے نا، نیاز حسین
ابو جان ساری زندگی تھوڑی نوکری کرتے رہے، یہ نیاز لے کے جانتے رہے، میں وہ کھا کھا کے بچپن گزارے، جوانی گزاری، ہوں میں بڑھاپے کے پاس ہوں، یہ تھوڑی سیٹنگ میٹنگ کی تھی۔ میں بابا جی دنیا تے جتھے جا رہے نا، میں یہ ضرور آخنا سخیا حسین، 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 خیرات ملی مل گئی من، ہاں یہ تو پار پڑھن کی گل تو نہیں نا، خیرات چاہیے مالک تمہیں سخی آؤ سین، کوئی تمہید نہیں، ڈائریکٹ شیر پڑھ لگا جی بھائی اپریل نو حاضری ضروری، مالک تمہیں سلامت رکھے، اللہ تواری زندگی کرے، ایک دفعہ دل دل چاکھیا کر یا حسین، کیوں میں سپیکر تے آکھ رہا، سپیکر تے آکھ رہا، ٹائم بالکل قریب ہے، او وقت بالکل قریب ہے، تے میں سپیکر تے آکھ رہا، کیڑی گل آیا نہیں، آیا نہیں کوئی بچیا کرے مدارے دارے
ਮਾਰੇ ਉਮੀਦ